عام خبر سے آگاہ کرتے چلیں. پنجاب اور خیبر پختونخوا میں الیکشنز کے لیے فنڈز کا معاملہ, خزانہ کمیٹی نے فنڈز کے حوالے سے پارلیمانی بل مسترد کر دیا ہے. وزارت خزانہ نے پنجاب الیکشنز کے لیے فنڈز فراہمی سے معذرت کر لی. سیکرٹری الیکشن کمیشن آپ سن لیں, آپ کے لیے پیسے نہیں ہے. رکن کمیٹی تہائی پنجاب اور خیبر پختونخوا میں الیکشنز کے لیے فنڈز دینے کا معاملہ, خزانہ کمیٹی نے فنڈز کے حوالے سے پارلیمانی بل مسترد کر دیا. وزارت خزانہ نے پنجاب الیکشنز کے لیے فنڈز فراہمی سے معذرت کر لی. اسی حوالے سے ہمارے ساتھ موجود ہے رضا عابد, ان سے جان لیتے ہیں ان کے پاس اس بارے میں کیا تفصیلات ہیں. جی رضا عابد آگاہ کیجئے گا. رضا عابد آپ ہمیں سن پا رہے ہیں؟ جی آواز آ رہی ہے. پنجاب اور خیبر پختونخوا میں الیکشنز کے حوالے سے جو فنڈز دینے کا معاملہ ہے, اس کی ابھی الیکشن کمیشن کو جواب دے دیا کہ وزارت خزانہ کی جانب سے جواب جمع کروا دیا گیا, اس بارے میں آپ کے پاس کیا تفصیلات ہیں آگاہ کیجئے گا. جی قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی خزانہ کا اجلاس ہوا ہے ابھی سے کچھ دیر پہلے, اور اس اجلاس میں یہ جو منی بل تھا جو پنجاب الیکشن کرانے کے حوالے سے, اس کو اتفاق رائے سے مسترد کیا گیا ہے. وزارت خزانہ نے کمیٹی کو بتایا ہے کہ ان کے پاس موجودہ حالات میں فنڈز دینے کے لیے رقوم نہیں ہے, لہٰذا وہ اس سے معذوری ظاہر کرتے ہیں. جس کے بعد قومی اسمبلی قائمہ کمیٹی خزانہ نے اس بل کو اتفاق رائے سے مسترد کر دیا ہے, اور اب جو فنڈ فراہمی کا معاملہ تھا وہ قانونی طور پہ جو بل کی صورت میں تھا وہ اب جو حکومت نے سپریم کورٹ میں جواب جمع کرانا تھا اس کے لیے ان کے لیے راہ کھل گئی ہے. اب اس حوالے سے مزید تفصیل یہ ہے کہ وزیر خزانہ جو چیئرمین کمیٹی ہیں خزانہ کمیٹی کے خیصر احمد شیخ, انہوں نے آج وزیر خزانہ کی اجلاس میں شرکت پر ناراضی کا اظہار کیا. انہوں نے کہا کہ وہ کمیٹی کے چیئرمین ہیں تو وزیر خزانہ کو بھی آنا پڑے گا. اسی طرح انہوں نے یہ کہا کہ غریب ترقیاتی بینک اور نیشنل بینک کے صدور کی اب تک ایک طویل عرصے سے نامزدگی نہیں ہے جو کہ افسوسناک ہے. تو اس حوالے سے وزیر مملکت برائے خزانہ جو آج اجلاس میں تھیں ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ اس حوالے سے اپنے جو کمیٹی کے موقف ہے اس کو وزیر خزانہ تک پہنچائیں گی. انہوں نے کہا آئی ایم ایف پروگرام کے تحت ہم لوگ مالی طور پہ مشکلات کا شکار ہیں, اس لیے فوری طور پہ الیکشن کے لیے پیسے فراہم کرنا ممکن نہیں ہے. جی شکریہ رضا عابد تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. آپ کو آگاہ کرتے چلے, پنجاب اور خیبر پختونخوا میں الیکشنز کے فنڈز دینے کا معاملہ, خزانہ کمیٹی نے فنڈنگ کے حوالے سے پارلیمانی بل مسترد کر دیا ہے. وزارت خزانہ نے پنجاب